बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं यहाँ आज आपसे नहीं कह सकता कि आपको तारिक मतीन खुश आमदीद कहता है, क्योंकि खुश आमदीद कहने में खुशी मौजूद होती है, लेकिन जो सानिहा पेश आया है कराची एयरपोर्ट पर, उसके बाद पूरी कौम गम में डूबी हुई है। मुझे यहाँ सबसे पहले आपसे ये दरख्वास्त करनी है कि दुआ कीजिए, और अपनी फ़ील्ड के तमाम लोगों से भी दरख्वास्त करनी है कि दुआ कीजिए। हम में से बहुत से लोग इस वक्त इजहार ताज़ियत के पैगाम दे रहे हैं। हमारे बहुत ही अज़ीज़ दोस्त, बड़े भाइयों की तरह हम में से कईयों के उस्ताद मोहतरम अंसार नकवी साहब भी इस फ़्लाइट पर सवार थे, और अंसार नकवी साहब जो हैं वो चैनल 24 के साथ बहैसियत डायरेक्टर प्रोग्रामिंग वाबस्ता हैं। अंसार नकवी साहब एक बहुत शफ़ीक़ इंसान हैं। अंसार नकवी साहब मेरे उस्तादों की तरह हैं। जब मैंने जियो न्यूज़ ज्वाइन किया तो जिस शख्सियत के हवाले मुझे किया गया कि इन्हें सिखाइए, ये 2004 की बात है, तो वो अंसार नकवी साहब थे। और अंसार नकवी साहब जो हैं वो मेरे लिए उस्तादों की तरह हैं, बहुत मोहतरम हैं, एक बहुत बहादुर जर्नलिस्ट हैं। और कल ही हमारे एक दोस्त सिब्त आरिफ नकवी साहब ने एक बहुत खूबसूरत माजी की याद शेयर की कि किस तरह से ग़ालिबन हैदराबाद में पेश आने वाला वाक़या, जिसमें कुछ फ़ौजी अहलकारों की जानिब से एक वाक़े में एक ख़ातून के बेटों को जो है वो मार डाला गया। उस वाक़े को दबाने की कोशिश हुई थी। मियाँ नवाज़ शरीफ जो हैं वो उस वक्त वज़ीर आज़म थे, जनरल आसिफ नवाज़ जो थे वो आर्मी चीफ़ थे, और अंसार नकवी ने उसकी रिपोर्टिंग की थी, बहुत बहादुरी से रिपोर्टिंग की थी। और उस वाक़े में एक मेजर रैंक के ऑफिसर को जो है उनके किए की सज़ा मिली थी और उन्हें फांसी हुई थी। अंसार नकवी बहुत बहादुर रिपोर्टर थे। हम जब भी वो हमें तरबियत ही देते थे कि ख़बर लिखते हुए, मैंने उनकी ज़ेर तरबियत ख़बरें लिखी भी हैं, तो वह हमें ये हमेशा बताते थे कि जब हम सदर मुमलिकत इस्तेमाल कर लें, ख़बर में लिख दें, तो वो कहते थे कि ये अवाम के ख़ादिम हैं। सदर मुमलिकत लिख कर दरबारी ज़बान इस्तेमाल मत करो, ऐसे मत समझो कि ये हमारे सर पर बैठे हुए हैं, हम इनके ग़ुलाम हैं, ये हमसे कुछ बहुत ऊपर की चीज़ हैं। तो वो बाहैसियत प्रोफेशनल बहुत ज़बरदस्त हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत बहादुर इंसान हैं, और ज़बान व बयान, अंदाज़, ख़बर को जानना, सहाफ़त को जानना, वो एक बेहतरीन प्रोफेशनल हैं। और मेरी दुआ है कि जिस तरह कुछ सर्वाइवर्स की इसमें ख़बरें आ रही हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रहम फरमाए और अंसार नकवी साहब जो हैं वो सर्वाइव जो लोग कर गए हैं उनमें शामिल हों। ये तैयारा ज़मीन पर घरों पर गिरा है, तो घरों में आग लगी है और नुकसान पहुंचा है। बाज़ लोग जो हैं वो लुक़्मा अजल बने हैं इस अंदाज़ में कि वो ज़िंदा जल गए हैं। जो ज़मीन पर तैयारा गिरा है, मेरे छोटे भाइयों की तरह, बल्कि जो मैं आपसे इंटरेक्ट कर रहा हूँ मुसलसल आजकल, इसमें मेरी रिसर्च में मदद करते हैं, इस प्रेजेंटेशन में मदद करते हैं बहुत ही अच्छे जर्नलिस्ट हैं जवाद अकबर। उनकी बहन के घर पर ये तैयारा जो है वो कराची में जो घर तबाह हुए हैं उसमें उनकी बहन का घर भी तबाह हुआ, एक बड़ा हिस्सा उसका जो है वो डैमेज हुआ है। जवाद अकबर के बहनोई इस हादसे में बुरी तरह ज़ख्मी हुए हैं, उनकी बॉडी का एक हिस्सा जो है वो झुलस गया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मेरी ये दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें, वो सी में शिफ्ट किए गए हैं, उन्हें शिफा दे। जवाद की बहन भी घर पर जब ये वाक़या पेश आया है वो नहीं थी, वो बदीन में हैं और आर्मी की डॉक्टर हैं, वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ अंजाम दे रही थीं। तो मेरी ये दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जवाद की जो बहनोई हैं जो बुरी तरह झुलस गए हैं उन्हें मुकम्मल शिफा दे, और उनकी जो बहन हैं उन्हें उनकी तीमारदारी के लिए जल्द उनके पास पहुंच जाए, और उनके बहनोई को उनके साथ, उनके बच्चों के साथ वापस जल्द पहुंचाए, और वो हंसते खेलते रहें एक पूरे ख़ानदान के तौर पर। इस वाक़े में जितने ज़्यादा से ज़्यादा हमारे पास सर्वाइवर्स की ख़बरें आएँ, मेरी अल्लाह से दुआ है कि ये मुमकिन हो। और इस हादसे के बाद आप ये देखिए कि ये कराची एयरपोर्ट से 500 फीट का भी फासला नहीं है जहाँ ये तैयारा गिरा है। मेडे की कॉल दी गई, चाइना की एयरलाइन के ज़ेर इस्तेमाल था ये तैयारा, PIA ने वहाँ से ख़रीदा है। हमारे यहाँ जो एविएशन की हिस्ट्री के हादसे हैं, सानिहात हैं, उनमें हमें अक्सर ये नज़र आता है कि हमने तैयारे बाहर से ख़रीदे हैं। ये जुनैद जमशेद वाला जो सानिहा था जिसमें जुनैद जमशेद जान से गए, उसमें उस ATR तैयारे के हवाले से ये पता चला कि वो बहुत बुरी कंडीशन में था।
پھر ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ اس کی جو فٹنس ٹو فلائٹ ہے اس کے حوالے سے بھی سوالیہ نشان تھا، اور جو پائلٹ ہیں ان کی اس وقت کی کنڈیشن پر اس وقت بہت بحث ہوئی تھی، اور یہ کہا گیا تھا کہ وہ غالباً کسی ڈرگ کسی چیز کے زیر اثر تھے، اور وہ فٹ ٹو فلائٹ پائلٹ صاحب بھی نہیں تھے۔ اس پر بڑی کوریج ہوئی، ان کے خاندان نے بھی بڑی بات کی، لیکن ایویشن انڈسٹری کے سانحات پاکستان میں پچھلے دنوں میں بہت واقعات ہوئے ہیں، بھوجا کے، ایئر بلو کے، پی آئی اے کے، ہمارے عسکری ادارے کے طیاروں کے، اور ان میں بڑے پیمانے پر جانی نقصان ہوا ہے۔ راولپنڈی میں کچھ عرصہ پہلے آبادی کے اوپر طیارہ گرا تھا، کراچی میں آبادی کے اوپر طیارہ گرا ہے، بڑے حادثے ہمارے ہاں ہوئے ہیں، جنرل ضیاء الحق کا حادثہ ہوا، سانحہ ہوا، اور اس میں سب سے افسوسناک بات یہ ہے ہمارے ہاں کہ ہمارے ہاں کسی بھی سانحے کی ایک ایسی رپورٹ جسے ہم کہیں کہ کمپریہنسو رپورٹ آئی ہے، تمام فیکٹس ہمارے سامنے آئے ہیں، وہ نہیں آئی۔ ہمارے ہاں طیارے ایسے خریدے گئے ہیں کہ جن کی فٹنس ٹو فلائٹ جو ہے اس پر کویسچن مارک ہے، اس سلسلے میں کام نہیں ہوا۔ ہمارے ہاں پولیٹیکل بھرتیاں، سیاسی بھرتیاں ہیں ان اداروں میں، اور اس کا خاتمہ کیا جائے اس پر کام نہیں ہوا۔ ہمارے ہاں تو ہمارا ایک طیارہ ہمارا جرمن سی ای او اڑا کر لے گیا، اور یہ لطیفہ بھی ہمارے ملک میں ہو چکا ہے۔ ہمارے ملک میں اس معاملے پر، اس انڈسٹری پر جتنی سیاست ہوئی ہے اس کی میں نے ابھی 4 روز پہلے ایک ویڈیو کی تھی کہ جس میں یہ پتہ چلا ہمیں کہ پہلی بار ایک گراس پروفٹ بھی 8 برس میں پی آئی اے نے کیا ہے، لیکن ہمارے ہاں کی صرف پی آئی اے نہیں، پی آئی اے ہو، ایئر بلو ہو، بھوجا ہو، ان تمام ایئر لائنز میں جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس کی اور مختلف قوانین کی بڑے پیمانے پر خلاف ورزیاں کی جاتی ہیں، اور یہ خلاف ورزیاں صرف ایئر لائن نہیں کرتی، جب ایئر لائن کرتی ہے تو پھر اس میں سول ایویشن اتھارٹی بھی ملوث ہوتی ہے، اس میں جو ان کی ریگولیشنز کو دیکھنے والے ادارے ہیں دیگر وہ ملوث ہوتے ہیں، اس میں سیاسی جو افراد ہیں ان کا ملوث ہونا ماضی میں رپورٹس میں سامنے آتا رہا ہے، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا۔ اس وقت میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ دعا کیجئے ہمارے دوست انصار نقوی صاحب جو ہیں ان کے بارے میں ایک اچھی خبر آئے، جس طرح پنجاب بینک کے پریزیڈنٹ جو ہیں ان کے بارے میں یہ خبر آئی کہ وہ زخمی ہوئے ہیں، لیکن اس حادثے میں جو ہے وہ سروائیورز میں شامل ہیں، اور جب وہ اسپتال پہنچائے گئے ہیں تو پتہ چلا ہے کہ ان کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ اسی طرح سے کچھ اور افراد کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ ان کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ ایک اور بات جو اس سانحے کے بارے میں بہت عجیب ہوئی ہے وہ یہ کہ وزیر داخلہ صاحب نے، اعجاز شاہ صاحب نے جب بات کی ہے تو ان کی ذمہ داری ان کی تمام گفتگو میں بہت زیادہ نظر آ رہی تھی، لیکن جو ہمارے ایویشن کے منسٹر ہیں غلام سرور صاحب، جو اس وقت ویسے بھی نیب کے ریڈار پر بھی آ چکے ہیں، انہوں نے بات کی، اور انہوں نے خاص طور پر 92 نیوز پر بات کرتے ہوئے ابھی جب ہمیں سروائیورز کی خبریں آ رہی ہیں تو انہوں نے یہ بتا دیا کہ اس طیارے میں سوار 107 108 افراد تمام کے تمام جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں، اور انہوں نے افسوس کا اظہار کر دیا۔ اس کے بعد سروائیورز کی خبریں آئی ہیں، تو اتنا غیر ذمہ دارانہ رویہ جس کی میں اپنے دوستوں کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ وہ انصار نقوی صاحب ہوں یا دیگر لوگ ہوں، ان کے بارے میں فوری طور پر عجلت کا مظاہرہ کر رہے ہیں سوشل میڈیا پر اپنے اسٹیٹسز کو پوسٹ کرنے کے سلسلے میں، اسی طرح سے غفلت کا مظاہرہ جو ہے وہ غلام سرور صاحب کی جانب سے کیا گیا ہے۔ جواد کے بہنوئی کی میں نے آپ سے بات کی تھی، جواد کے جو بھانجے ہیں وہ بھی اس واقعے میں زخمی ہوئے ہیں، بچہ ہے، تو دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اور باقی تمام لوگ جو عید منانے اپنے گھروں کو جا رہے تھے، جو اس وبا کے دنوں میں مسلسل اپنے پیاروں سے دور تھے، فلائٹ آپریشن معطل تھا، سڑکیں بند تھیں، ٹریفک معطل تھی، تو اب وہ عید منانے کے لیے اپنے پیاروں میں جا رہے تھے، اور ان کا یہ خیال تھا کہ وہ انہیں ملیں گے ایک عرصے بعد، کیا کیا سپنے لے کر جمعۃ الوداع کے موقع پر رمضان میں روزے کی حالت میں یہ لوگ بس اپنی منزل پر پہنچا ہی چاہتے تھے کہ وہ آئی ہیو لاسٹ مائی انجن میڈے کی کال کیپٹن کی جانب سے، اور وہ آخری لاسٹ منٹ میسج کپتان کا ہمیں بتاتا ہے، وہ کپتان جو بیلی لینڈنگ کے لیے تیار تھا، جس کے لینڈنگ گیئرز نہیں کھل رہے تھے، اس کی کیا کیفیت ہوگی ان مسافروں کی جو چند لمحے پہلے تک یہ سوچ رہے تھے کہ کسی بھی لمحے وہ اپنے پیاروں کے درمیان پہنچنے والے ہیں۔
ان مسافروں کی کیا کیفیت ہوگی. یہ وہ سوچ ہے کہ جو کسی بھی شخص کی آنکھیں نم کر دینے کے لیے کافی ہے. آپ سے بہرحال بار بار دعا ہے کہ دعا کیجئے کہ ہمیں ان گھڑیوں کے طفیل اللہ رب العزت رمضان کے طفیل، عید کا جو تحفہ ہمیں دینے جا رہا ہے اس کے طفیل بہت سے لوگوں کو یہ تحفہ دے کہ ان کے پیاروں کے بچ جانے کی خبر جو ہے، زیادہ سے زیادہ پیاروں کے بچ جانے کی خبر ان تک پہنچے. جو زخمی ہیں وہ جلد از جلد صحت یاب ہوں، انہیں کم سے کم نقصان پہنچے. آمین ثم آمین.